अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी। आरिफ निज़ामी साहब साथ हैं। शुक्रिया निज़ामी साहब, आपका प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और वफाकी वज़ीर बरे इंसानी हुकूक शेनी मज़ारी साहिबा ने भी। बहुत शुक्रिया शेनी साहिबा, आपके वक्त का आपसे गुफ्तगू करेंगे। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ख़त लिखा गया था स्पीकर कौमी असम्बली को कि जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं उनको लेके एक पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए, और आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से एक कमेटी बनाई गई है, ये पार्लिमान से हट के है, इसे सियासी कमेटी कह सकते हैं। 10 रुकनी ये कमेटी है और इसमें शाह महमूद कुरैशी हैं, परवेज़ खटक हैं, शेख रशीद हैं, फवाद चौधरी हैं, आमिर कियानी हैं, सैफुल्लाह नियाज़ी हैं और दीगर मेंबरान हैं जो अब अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात करेंगे इलेक्शन रिफॉर्म्स को लेके और जो नैब का कानून है उसको लेके। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट नज़र आ रही है। बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक पॉलिसी शिफ्ट भी नज़र आ रहा है। इससे मुतालिक भी जिक्र करेंगे। कुछ जो स्टेट बैंक के 1956 का एक्ट है उसमें काबीना ने मंजूरी दी थी कुछ कवानीन बदलने के लिए, इससे मुतालिक भी प्रोग्राम में जिक्र करेंगे। कल मॉनिटरी पॉलिसी आ रही है, इसकी भी बात होगी। मौलाना फजलुर रहमान ने यह कहा है कि अगर जेल नहीं जा सकते तो सियासत क्यों करते हो, ये पैगाम वो किसको दे रहे हैं, इसको लेकर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। निज़ामी साहब, PDM की बातें तो होंगी, लेकिन ये सेनेट इलेक्शन हुआ। सेनेट इलेक्शन के बाद जो हुक्मरान इत्तेहाद चाहता था, हुकूमत चाहती थी, मंशा के मुताबिक उनको खासी नुमाइंदगी भी मिल गई, चेयरमैन सेनेट भी उनके और डेप्यूटी भी। लेकिन अब ये जो सियासी कमेटी बनी है, आप समझते हैं ये पॉलिसी शिफ्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और अब हुकूमत चाहती है कि सियासी बेयकीनी ख़त्म की जाए और हाउस इन ऑर्डर हो? निज़ामी साहब, नहीं, ये इस हद तक तो शिफ्ट है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ये कहते रहे हैं हमेशा कि ये नैब को और बाकी चीज़ों को लिंक नहीं किया जा सकता है इस सेंस में कि वो तो कहते हैं जी हमें NRO दें, वो एक डॉक्यूमेंट उन्होंने पकड़ा होता है और वो उसके ऊपर ही कहते हैं कि बात करें। तो इस लिहाज से शिफ्ट है कि अब हुकूमत ने खुद ये चीज़ जो है एजेंडे में डाल दी है, इलेक्शन रिफॉर्म और एहतसाब। तो मेरा ख्याल है हमारे पास मौजूद हैं, साथ में शीरी मज़ारी साहबा, उनसे पूछते हैं जी कि क्यों जी आपको कोई पॉलिसी शिफ्ट लगता है या ये रूटीन की कार्रवाई है मुज़ाकरात? नहीं आरिफ, क्या कहते हैं, ये शुरू से PTI की पोजीशन है कि हमें रिफॉर्म्स चाहिए कवानीन में। इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स का आपको अगर याद हो, जिस दिन प्राइम मिनिस्टर ने ओथ लिया और पहली तकरीर की, उन्होंने कहा कि आप आए बैठें, अगर आप समझते हैं रिगिंग है हमसे बात करें। एक कमेटी भी बनी जिसमें फिर अपोजिशन आई नहीं, और इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स की बात हम पहले से कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर बार बार कह रहे हैं साफ और शफाफ होने चाहिए। आपको पता है सेनेट के ओपन बैलेट पे हमने एक पार्लियामेंट में भी एक बिल जमा किया इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स का, सुप्रीम कोर्ट भी हम गए। तो ये हमारी पोजीशन नहीं है, वो ये पोजीशन हमारी पहले से हो रही है। जहाँ तक नैब रिफॉर्म्स हैं उस पर भी हमने बातचीत कोशिश की अपोजिशन से कि नैब के बिल को बेहतर बनाएं, इसमें से बिजनेस कम्युनिटी को जो खदशात हैं वो ख़त्म किए जाएं। लेकिन हुआ क्या, फाटिफ के बिल पे हमने अपोजिशन के साथ बातचीत की तो उन्होंने एक पूरा कागज़ पकड़ा दिया जिसमें वो चाहते थे सारे नैब के जो रूल्स हैं वो उड़ जाएं और एक तरह से उनकी बचत हो जाए, NRO के तरफ वो चले जाएं। तो अपोजिशन ने अपना रवैया बदलना है। हमारा जो ये रिफॉर्म्स हैं, कवानीन के रिफॉर्म, इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स, ये हमारी पोजीशन शुरू दिन से रही है। इसका ये मतलब नहीं कि हुकूमत अब NRO देगी, लेकिन अगर अपोजिशन चाहती है पार्लियामान चले, कवानीन बेहतर हो, इलेक्शन साफ और शफाफ हो, ताकि ये ना हो हर दफ़ा जब जनरल इलेक्शन होता है तो जो हारता है वो कहता है रिगिंग हुई है, जो नहीं हारता वो कहता नहीं हुई। ये सारे खदशात अब ख़त्म हो जाने चाहिए। टेक्नोलॉजी भी अब आ गई है जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं समझती हूँ कि ये हमारा एक प्रोग्रेशन है, जो पोजिशनिंग हमारी पहले थी वही अभी है। और मैं समझती हूँ ये जो कमेटी बनी है अब, जो जिसको खास स्पेसिफिक टास्क दिया गया है, इससे उम्मीद है कि बात आगे बढ़ेगी। अगर अपोजिशन इस बातचीत नहीं करने के लिए तैयार, तो कौम को वाज़ेह नज़र हो जाएगा कि ना वो साफ और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं, ना वो साफ अकाउंटेबिलिटी चाहते हैं। ये भी पूरी कौम के सामने उनका मौक़िफ़ वाज़ेह हो जाएगा। जी हाँ, ये तो इस तो ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग है मसलन,
یہ تو کوئی ایسی کوئی انقلابی چیز نہیں رہ گئی ہے. تو انڈیا میں بھی میں جہاں تک میری انفارمیشن ہے وہاں بھی یہ انٹروڈیوس ہو چکی ہوئی ہے. تو اگر ایسی چیزیں ہو جائیں اور اس پہ اپوزیشن کو کیا اعتراض ہونا چاہیے اگر واقعی وہ ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں. نہیں، لیکن آپ نے ان کی سٹیٹمنٹس نہیں پڑھے آج یا کل اخبار میں کہ پرائم منسٹر الیکٹرانک چاہتے ہیں تاکہ وہ ریگنگ کرانا چاہتے ہیں. مطلب ہے خدا کا خوف کرے الیکٹرانک ووٹنگ سے ریگنگ بند ہوگی اور ان کو، کیونکہ یہ کوئی سسٹم میں تبدیلی ایسی نہیں لانا چاہتے دیر ہیر پھیر رک جائے. یہی تو افسوس کی بات ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا شیری صاحبہ، نظامی صاحب یہ تو سب چل رہا ہے لیکن جو ماضی میں ہوتا رہا، ذرا ایک کلپ دکھانا چاہ رہے ہیں نظامی صاحب ہم شیری صاحبہ کو بھی اور عوام کے، جو بڑا گھمسان کا رن رہا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اور بالخصوص نون لیگ کو لے کے اور نواز شریف صاحب کے باہر جانے کو لے کے. وزیراعظم عمران خان صاحب کا کیا سٹانس تھا اور وہ کیا فرماتے رہے ہیں، نواز شریف صاحب کا جو انداز سیاست ہے اس پہ کتنی بار آئے شیریں صاحبہ کے آنسو؟ اور شیریں صاحبہ کیا واقعی ایسا تھا کہ آپ دیدہ ہو گئیں؟ یہ واقعہ کیا ہے جس کا ذکر بار بار پرائم منسٹر نے کیا؟ دیکھیں، نواز شریف کی بیماری کا اور ان کے باہر جانے کا ڈسکشن کیبنٹ میں بالکل ہوا. ہمارے ڈاکٹرز جو تھے جن کو ہم نے کنسلٹ کیا انہوں نے بھی خاصی خوفناک تصویر پیش کی پرائم منسٹر کے سامنے. تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ ہمارے پرائم منسٹر کا ایک بڑا سٹرونگ ہیومنسٹ سٹریک ہے. تو جب یہ ساری باتیں ہوئیں تو پرائم منسٹر صاحب ظاہر ہے اس کے بعد کیسے کہتے کہ نہیں ہم ان کو اجازت نہیں دیں گے. تو یہ بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو پورا ڈرامہ کھیلا گیا ہے. بٹ دیر از نو ڈاؤٹ کہ جس طرح سے خوفناک خبریں آ رہی تھیں ان کے صحت کے متعلق، وہ تو لگ رہا تھا کہ دوسرے دن ان کو باہر نہ بھیجیں تو اللہ کو پیارے نہ ہو جائیں. تو ایسی سچویشن میں کوئی بہت ہی سخت دل پرائم منسٹر ہوتا جو کہتا کہ ان کو نہ جانے دو. نہیں، آپ کتنی بار روئی ہیں نواز شریف صاحب کے لیے؟ نہیں، میرے خیال میں وہ بات وہ رہنے ہی دیں، آنسوؤں کی بات. اصل ایشو یہ ہے کہ جو خوفناک تصویر پیش کی گئی تھی. نظامی صاحب جی ہاں، وہ دیکھیں نا ہیومن رائٹس کی وزیر ہے آپ، کوئی حرج بھی نہیں ہے کہ یو ہیو اے لٹل بٹ مور سمپتھی آن دیٹ بیسس. نہیں، سرٹنلی ون ہیز اے فیلنگ فار ہیومینٹی. جی ہاں. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو الیکشن کمیشن کے اتنے کیوں آپ پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ حالانکہ دے آر جسٹ ڈوئنگ دیئر جاب. ان کو they are not doing اپوزیشن کے حق میں باعث قرار دیا جا رہا ہے. مسئلہ یہ نہیں، they are not doing their job. اب سپریم کورٹ کی ڈیسیژن میں جو تھا کہ صاف اور شاف سینٹ کے الیکشن کرائیں اور ووٹنگ سیکرٹ بیلٹ از ناٹ دا بی آل اینڈ اینڈ آل، تو اس کے انہوں نے انسٹرکشنز نہیں فالو کیے، صاف اور شفاف سینٹ کا الیکشن نہیں کرایا. تو مطلب ہے دے آر ناٹ ڈیلیورنگ، دے آر ناٹ ڈوئنگ دیئر جاب. وہ ون سائیڈڈ ویو لیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ان کا بائس بہت واضح ہوتا جا رہا ہے انفارچونیٹلی. تو پرابلم یہی ہے کہ دے آر ناٹ ڈوئنگ دا جاب دیٹ دے شوڈ بی ڈوئنگ وچ از صاف اور شفاف الیکشنز. آفٹر آل کوئی الیکشن کمیشن کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ تو نہیں ہونا، تو ہونا چاہیے نا. اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ آپ ان کو صرف یو پٹ دم آن دا ڈاک، اور عام طور پہ الزام لگ رہا ہے کہ یہ ایک انسٹیٹیوشن ہے جس کو آپ ڈسٹروائے کرنا چاہتے ہیں. اور بالخصوص اس لیے کہ یہ جو چیف الیکشن کمیشن کی جو تقرری ہوئی ہے وہ پرائم منسٹر نے کی ہے ان کنسلٹیشن ود دی اپوزیشن. تو اب کیا سڈنلی اتنا ان کو ایک کونے میں بند کیا جا رہا ہے؟ عارف بالکل، یہ آئی واز ہیڈنگ دا کمیٹی، پارلیمانی کمیٹی جس پہ یہ ڈیسیژن ہوئی ہے. ہم نے بالکل اپوزیشن کے ساتھ مل کے ایک چیف الیکشن کمشنر اور 2 الیکشن کمشنرز جن کی ٹرم ختم ہو رہی تھی ان کا سلیکشن کیا تھا. لیکن
प्रॉब्लम ये है कि जैसे जैसे उनका रवैया आ रहा है और जो जिस तरीके से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के एडवाइस को नहीं लिया और सेनेट के इलेक्शन को जिस तरीके से उन्होंने कंडक्ट किया, तो ये तो हमारा हक बनता है कि हम पॉइंट आउट करें कि वो काम नहीं कर रहे, और अगर वो काम नहीं कर सकते तो फिर बेहतर है कि वो किसी फ्रेश सिलेक्शन ऐसे इलेक्शन कमीशन की हो दैट इज एबल टू डिलीवर, बिकॉज ये इलेक्शन कमीशन अभी तक तो डिलीवर नहीं कर सका। यही तो प्रॉब्लम है। जी अब्बासी साहब। जी शीरीन साहिबा, बट द सिंपल वे कि आप रेफरेंस फाइल करें, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाएं, ये क्या? इसके तो जो तरीका गवर्नमेंट ने अपनाया है वो तो सियासी लगता है, टेक्निकल तो नहीं लगता। आपके पास तो इख्तियार है, यू आर इन द गवर्नमेंट। आई थिंक हम सारे ऑप्शंस अब देख रहे हैं एंड वी विल डेफिनेटली सी कौन सा वायबल ऑप्शन है। द प्राइम मिनिस्टर इज इन कंसल्टेशन विद द लीगल एक्सपर्ट्स, और वो एक फैसला जो भी करेंगे वो लीगल उसके देखते हुए करेंगे, लीगल एनवायरनमेंट में क्या हम लीगली कर सकते हैं, क्या ऑप्शंस हैं हमारे। लेकिन हम एक सियासी पार्टी हैं, चाहे हम हुकूमत में हों चाहे हुकूमत के बाहर, हमारा एक सियासी मौक़िफ़ है और हमारा भी हक बनता है कि हम अपना सियासी मौक़िफ़ बयान करें। जो हमें नज़र आया है क्या हुआ है सेनेट इलेक्शन में, अपोजिशन अपना मौक़िफ़ बयान करती है, तो हमारा भी राइट है ये कि एज ए सियासी पार्टी हम अपना व्यू पॉइंट दें कि इलेक्शन कमीशन फेल्ड टू कंडक्ट फेयर इलेक्शंस इन द सेनेट। निज़ामी साहब। जी ये एक दूसरे मसले की तरफ चलते हैं। ये पीडीएम में बड़ी सफ़े मातम बिछी हुई है पीपल्स पार्टी की स्टैंड पे कि ये रेजिग्नेशंस जो है ये फ्रंट लोडेड रेजिग्नेशन का सवाल ही नहीं कोई पैदा होता और कोई फैसला नहीं हो सका। तो इस पे हुक्मरान जमात तो बड़ी बगलें बजा रही है, लेकिन ये बिलाखिर अगर ये फैसला कर लेते हैं कि पहले लॉन्ग मार्च फिर उसके बाद देखेंगे ये जो रेजिग्नेशन का मसला है, तो आपके लिए तो मसला जो का तो रहता है। ये आरिफ, पीपीपी का पहले दिन से पोजीशन रही है कि वो इस्तीफे नहीं देंगे, वो सिस्टम के अंदर चेंज लाएंगे थ्रू द सिस्टम। ये जब हमारा धरना भी था तो पीपीपी ने हमें यही कहा था कि हम धरना और इस्तीफों की बात नहीं करते, हम पार्लियामान में अंदर रहते हुए तब्दीलियां लाना चाहते हैं। तो ये उनका एक पुराना मौक़िफ़ रहा है और मुझे नहीं समझ आती पीडीएम को ये मौक़िफ़ क्यों नहीं समझ आया। दूसरी बात ये है कि वो कहते हैं जी 9 जमातें हक में हैं इस्तीफों की। उन 9 जमातों के पहले देखें कितनी उनकी स्ट्रेंथ है। कई जमातें तो है ही नहीं पार्लियामान में, तो उनके लिए इस्तीफा देना तो इररेलेवेंट इशू है। वो जो बाहर बैठे हैं वो तो चाहते हैं सिस्टम खराब हो जाए ताकि फिर से उनको कोई मौका मिले अंदर आने का। लेकिन इसमें से पीएमएल नून के अलावा और जेयूआई की कुछ सीटें हैं, बाकी कितनी पार्टीज की सीट्स हैं पार्लियामान में ये तो देख लेना। वो सारे इलेक्शन हार के बैठे हुए हैं, उनकी पार्टीज का प्रेजेंस नहीं है या इक्का दुक्का सीट का है, तो उनको क्या फर्क पड़ता है अगर सिस्टम को वो तबाह करना कर दें। तो इस वास्ते 9 जमातों का जब ये कहते हैं ये इररेलेवेंट है। उनमें से 1 या 2 जमातें हैं जिनकी रेलेवेंसी बनती है क्योंकि उनकी कोई पार्लियामान में प्रेजेंस है। बाकी 9 जमातें तो ऐसी हैंगिंग ऑन द कोट टेल्स है ना। जी ठीक है जी, ये सही है। और लेकिन ये बताएं कोई आपका कोई बैक चैनल तो नहीं है पीपीपी के साथ के उन्होंने जरदारी साहब ने ही हिट द नेल वेयर इट रियली हर्ट्स। आई थिंक हमारा तो बैक चैनल कोई नहीं है, लेकिन जरदारी साहब की अपनी सियासत वो खेलते हैं और मैं समझती हूँ कि अगर नून लीग और मरियम नवाज को उन्होंने स्टंप कर दिया है तो ये मरियम की इमेच्योरिटी है, उसको समझ ही नहीं आई उस खेल क्या हो रहा है। इस वक्त जो सिचुएशन है इसमें आपको क्या लगता है कि पीडीएम जो है वो तो बिल्कुल ऑन द रन है, तो बाज़ लोगों की स्पेकुलेशन है कि ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दूसरे आप इसमें एक बतौर खातून
सियासतदान के मरियम के रोल को किस तरह देखते हैं कि इट हैज़ बीन बॉट सम पॉजिटिविटी टू दी पार्टी या नेगेटिविटी? मेरे ख्याल में तो नेगेटिविटी है, उनका जो इमेच्योरिटी एक्चुअली है उनकी, हर बंदे को थ्रेटन करना, हर बंदे को कहना कि मैं ये कर दूंगी वो कर दूंगी। ओ भाई पहले अपना पावर तो देख लो, आपकी पार्टी देख लो किधर खड़ी हुई है, आप पार्लियामान में हो नहीं, आप एक कॉन्विक्ट हो। तो मैं समझती हूँ कि इमेच्योर पॉलिटिक्स है, और इसी वास्ते पीपीपी ने जो किया है नून के साथ और पीडीएम के साथ, ये इनकी पीएमएलएन की इमेच्योरिटी है, उनकी लीडरशिप की जो अभी आई हुई है मरियम जो जिनको लीड कर रही है। तो मैं समझती हूँ इनको कुछ थोड़ी सी ग्राविटास, कुछ मैच्योरिटी से सियासत खेलनी पड़ेगी। इस तरह नहीं होता कि आप कॉन्विक्ट होकर सड़क पे निकल के सारे जहान को धमकियां देते रहें, इससे तो काम नहीं चलेगा ना। एक तरीका होता है सियासत करने का। जी निज़ामी साहब। जी हाँ, ये तो ठीक है। अच्छा शीरी साहब, मैं एक तरफ और आपका जो पोर्टफोलियो तो ह्यूमन राइट्स है, लेकिन ह्यूमन राइट्स के हवाले से भी जो कुछ कश्मीर में भारत कर रहा है, हमारी लीडरशिप इमरान खान साहब और आज आर्मी चीफ दोनों ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान तल्लुकात जो है वो बेहतर होना ही वक्त की ज़रूरत है और इंडिया को इसके बारे में पहल करनी चाहिए। और प्राइम मिनिस्टर ने ठीक कहा, अगले रोज़ के बगैर कश्मीर का मसला हल हुए और इंडिया और पाकिस्तान के तल्लुकात बेहतर हुए इस खिते के जो अवाम हैं उनकी वेलफेयर के लिए क्या हो सकता है? आपकी क्या राय है कि इस मामले में आप बड़ी स्ट्रॉन्ग व्यूज़ रखती हैं कि क्या पाकिस्तान को करना चाहिए कि इंडिया कोई मुज़ाकरात की तरफ रुझान करे? देखिए, एक तो कैटेगोरिकली जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता, जब तक कश्मीर पे सब्सटेंटिव डायलॉग नहीं होती, पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान अमन नहीं हो सकता। आप देखेंगे हमारी हिस्ट्री देख लें, कई लीडर्स थे, ज़ियाउल हक का ले लें और लीडर्स ले लें, उन्होंने कश्मीर को बैक बर्नर पे डाल दिया। क्या हुआ? कोई कश्मीर में बेहतरी आई? आपके ताल्लुकात बेहतर हुए? नहीं, क्योंकि जब कश्मीरी उठे हैं ऑक्यूपेशन फोर्सेस के खिलाफ, तो सारी आपकी रिलेशनशिप हिंदुस्तान के साथ बैक टू जीरो जाती है, बैक टू स्क्वायर वन। तो इस वास्ते कश्मीर इज सेंट्रल। अगर अमन आना है इस खिते में तो कश्मीर का जब तक मसला हल नहीं होगा नहीं आएगा। मेरा अपना व्यू ये है कि एक तो पहली दफा प्राइम मिनिस्टर ने जब से पोजीशनिंग ली है कश्मीर पे, और इंडियन जो हमारा नैरेटिव उन्होंने बनाया आरएसएस का और वो क्या कहते आइडियोलॉजी का, फैशिज्म का, नाज़िज्म के साथ लिंक किया, पहली दफा आप देख रहे हैं कि बाहर की दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में मीडिया भी हिंदुस्तान का नैरेटिव नहीं बाय कर रहा, और पॉलिटिशियंस, उनके पार्लियामान, पार्लियामेंट्री पार्टीज, सिविल सोसाइटीज पहली दफा हिंदुस्तान के खिलाफ ओपिनियन बनता जा रहा है। कश्मीर पे ईयू के पार्लियामान में हियरिंग्स हुई हैं, तो इसको हमें और ज्यादा एक्टिवली परस्यू करना चाहिए। और इसके साथ साथ हमें एक सब्सटेंटिव ब्लूप्रिंट दुनिया को बताना चाहिए कि हम सिर्फ कश्मीर पे क्या कहते हैं स्टेटमेंट्स नहीं देते, हमारे पास सोल्यूशन है, हमारे पास प्रपोजल्स हैं, इन पे आप बातचीत करें। तो मैं समझती हूँ कि ये मल्टीपल प्रॉन्ग्स पे आपको अपनी डिप्लोमेसी भी करनी होगी, क्योंकि ट्रेडिशनल स्टाइल अब नहीं आप कर सकते। ह्यूमन राइट्स डिप्लोमेसी बड़ी सेंट्रल है इसमें। हमें बहुत सी फोरम्स हैं हमारे पास जो हमें और बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने चाहिए, ताकि और ज्यादा आवाज उठे दुनिया में हिंदुस्तान के खिलाफ जो वो बर्बरियत कर रहा है, जो वो टॉर्चर और जेनोसाइड करने को तुला है कश्मीरियों का। ठीक, बहुत शुक्रिया शेनी मजारी साहिबा। आपके वक्त का एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक करेंगे जो हुकूमत वक्त के लिए सबसे बड़ा चैलेंज रहा, यानी मईशत का। इससे मुतालिक बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमें पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़जाना डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब ने भी ज्वाइन किया है, माहिर मईशत भी हैं। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। आपसे गुफ्तगू करते हैं। निज़ामी साहब, इससे पहले कि हम ज़रा मुआशी एंगल पे जाएं,
معیشت کو لے کے جب یہ حکومت بنی تو اس وقت اپوزیشن کی جانب سے، اپوزیشن لیڈر کی جانب سے یہ آفر کی گئی کہ ہم چارٹرڈ آف اکانومی کرتے ہیں، معیشت کو لے کے ہم بیٹھتے ہیں. اب کچھ یہ جو مل بیٹھنے کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ جو 2-2.5 سال ہیں اس میں اب اسپیسیفکلی اسٹیٹ بینک کے قانون کا بھی ذکر، جو اس میں تبدیلیاں آئی ہیں اس سے متعلق بھی بات کریں گے. لیکن آپ سمجھتے ہیں حکومت کا یہ نیریٹیو کہ اب ہم ٹیک آف پوزیشن میں ہیں، یہ درست ہے نظامی صاحب؟ یہ بالکل حقائق کے برخلاف ہے کہ ہم ٹیک آف پوزیشن میں، ہم تو کوئی کریش لینڈنگ کی پوزیشن میں لگتے ہیں. باقی یہ جو مساق معیشت والی تجویز تھی یہ بہت اچھی بات تھی وہ، لیکن اس کا مطلب یہ تھا کہ گورنمنٹ کی ڈائریکشن ہی ڈفرینٹ ہوتی اپوزیشن کے ساتھ. اگر مل بیٹھ کے یہ بنیادی جو فیصلے ہیں ان پر عمل کرتے. لیکن اس حکومت کا تو بیسک پلان یہ ہے کہ جی ساری خرابی جو ہے پچھلے حکومت کی ہے، پچھلی حکومت کی وجہ سے کی کارستانی میں آج ہم اس سال کو پہنچے. تو وہ بلیم گیم جو ہے اس پہ پھر کیسے چلتے؟ پاشا صاحب السلام علیکم، کیسے مزاج ہے؟ جی آپ کی دعا ہے. اچھا پاشا صاحب یہ بتائیں کہ یہ اسٹیٹ بینک کو اصلاحات کی گئی ہیں اس کی بڑی، اور اس پہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا ہے اور کرٹکس بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے یہ IMF کے دباؤ میں کیا گیا کہ اسٹیٹ بینک کو بالکل اٹانومی کے نام پہ مبرا قرار دے دیا جائے فرام اینی کائنڈ آف جواب دہی، سوائے پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوں گے. اور وہ ٹرم بھی بڑھا دی گئی ہے اسٹیٹ بینک کے گورنر کی. تو یہ آپ اگری کرتے ہیں اس کنٹینشن سے یا کوئی مکس بیگ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے 90 کی دہائی میں ہم نے بہت سے ترمیم لائے تھے. اسٹیٹ بینک کے ایکٹ جو 1956 کا ایکٹ ہے اس میں کافی چینجز لائے تھے، اور کوشش اسی وقت بھی ہوئی تھی کہ اسٹیٹ بینک کو مناسب اٹانومی دی جائے. اب جو ہو رہا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسٹریم موو ہے. اتنے اگر آپ اسٹیٹ بینک کو باقی اداروں سے علیحدہ کر دیں گے، اور خاص طور پہ منسٹری آف فائنانس کے ساتھ جو ایک طرح سے مانیٹری اینڈ فسکل پالیسی کوآرڈینیشن کا جو سلسلہ ہے وہ بہت اہم ہوتا ہے غریب ممالک میں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ساتھ ساتھ 2 چیزیں حاصل کریں. ایک تو یہ کہ ملک کی معیشت میں تھوڑی سی تیز رفتاری پیدا ہو، اور ساتھ ساتھ افراط زر کنٹرول میں رہے. مگر اب جو بات کی جا رہی ہے اس ایکٹ میں کہ صرف جو SBP کا کام ہے وہ افراط زر یعنی کہ انفلیشن ٹارگیٹنگ کرنا ہے. یہ دیکھنے میں تو مناسب لگتا ہے، مگر اس کے نتیجے میں خطرہ یہ ہے کہ آپ کے سر سود میں اضافہ ہوتا رہے گا. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں گے کہ جب آپ کا بجٹ کا خسارہ کسی بھی وجہ سے خراب ہو جاتا ہے، کچھ بڑھ جاتا ہے، تو اس وقت بہت پریشر ہوتا ہے، اور خدا نخواستہ ایسا وقت بھی آئے گا جب حکومت کو مشکل ہوگی تنخواہیں دینے میں. سب سے اہم بات یہ ہے کہ انفلیشن ٹارگیٹنگ اور گروتھ ریٹ کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اور ہم اس کے لیے ہمارے پاس جو ایک بہت ہی مہذب اور بہت ہی اہم ادارہ ہے نیشنل اکنامک کونسل، جس کی سربراہی ملک کے وزیر اعظم کرتے ہیں، اور آئینی طور پر اس میں 4 چیف منسٹرز ہوتے ہیں اور دوسرے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں. سال میں یہ اینول پلان طے کرتا ہے. اس میں 2 ٹارگٹس طے ہوتے ہیں. ایک ٹارگٹ ہوتا ہے آپ کے شرح نمو میں کس طرح سے رفتاری آنی چاہیے، اور دوسری طرف افراط زر. یہ 2 چیزوں کو بیلنس کیا جاتا ہے. تو اسٹیٹ بینک کو بھی ان 2 چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، خاص طور پہ آج کل جب ہماری کوشش یہ ہے کہ اکانومی ریوائول کی طرف آگے بڑھے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایکسٹریم موو ہے، اور اس میں کچھ بیلنس لانا اس کی بڑی سخت ضرورت ہے. فسکل اینڈ مانیٹری پالیسیز کوآرڈینیشن بورڈ کو ختم کرنا میں سمجھتا ہوں نامناسب ہے.
یہ پاشا صاحب یہ اس کی ضرورت ایسے وقت میں کیوں پیش آئی جبکہ پاکستان از نیگوشیٹنگ اے ویری ہارڈ آئی ایم ایف نیگوشیٹ کر لیا ہوا، لیکن اس میں آئی ایم ایف کی شرائط ایسی ہے کہ وہ فرنٹ لوڈڈ ہے کہ پہلے آپ یہ کریں گے تو پھر آپ کو پیسے ملیں گے، اور اتفاق سے آئی ایم ایف کے ایک آفیشیل ایکس آفیشیل کہہ لیں وہ رضا باقر صاحب وہ اس کے ہیڈ ہیں، تو اس سے شکوک و شبہات تو پیدا ہوتے ہیں۔ دوسرا اس کا پہلو میرے نزدیک یہ ہے کہ جس طرح حکومت نے مقرر کیا الیکشن کمشنر کو اور دو ارکان کو، اور آج شکایت ہو رہی ہے، اسی طرح رضا باقر صاحب کی جگہ کوئی ریلیٹیولی انڈیپینڈنٹ بندہ آ جاتا ہے تو وہ تو ان کو مصیبت میں ڈال سکتا ہے، اور ایک فائنانس منسٹری اور اسٹیٹ بینک کے درمیان ایک چپخلش شروع ہو جائے گی۔ جی، اس کا خطرہ ہے، اور فائنانس منسٹری نے بہت حد تک کوشش کی تھی کہ اس کو ماڈیفائی کیا جائے۔ یہ جو ایکسٹریم ورژن آیا ہے، میں سمجھتا ہوں آئی ایم ایف کی کوشش یہ ہے کہ گورنمنٹ پر بھاری پریشر ڈالا جائے کہ بجٹ کے خسارہ میں اضافہ نہ ہو، اور جو طریقہ عام طور پہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اوپن مارکیٹ آپریشن سے کمرشل بینکوں کو پیسہ دیتا ہے، اور اس پیسے سے وہ گورنمنٹ کے جو پی آئی بیز ہیں اور ٹریجری بلز ہیں وہ خریدتے ہیں۔ اگر اسٹیٹ بینک یہ سلسلہ روک دے یا کم کر دے تو گورنمنٹ پر کافی پریشر پڑے گا۔ تو شاید آئی ایم ایف کی یہ کوشش ہے کہ بجٹ کا خسارہ بالکل لمٹ میں رہے، مگر آپ یہ سوچئے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے اگر آپ نے سخت اقدامات کیے تو سر سود میں نمایاں طور پر اضافہ ہو جائے گا، اور اس کے نتیجے میں جو آپ کے اکانومی کی رفتار ہے، انویسٹمنٹ جو ہے وہ کافی حد تک متاثر ہو سکتا ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بیلنس کی ضرورت ہے۔ آپ دوسرے ملکوں کے ایکٹ دیکھیں، ہمارا بنگلہ دیش بینک میں ابھی تک انہوں نے 1972 میں ایک فسکل اینڈ مانیٹری پالیسیز کوآرڈینیشن بورڈ قائم کیا تھا، وہ آج تک موجود ہے۔ ہندوستان میں بورڈ آف ڈائریکٹرز میں گورنمنٹ کے نمائندے بیٹھتے ہیں، اور وہ یہ انشور کرتے ہیں کہ بیلنس ہوتا ہے۔ خطرہ اس بات کا پیدا ہو گیا ہے چونکہ سیکرٹری فائنانس کو بورڈ آف ڈائریکٹر سے بھی ہٹا دیا گیا ہے، جی، تو کوآرڈینیشن جو ہے فائنانس میں اور اسٹیٹ بینک میں نہ ہونے کے برابر ہونے کا خطرہ ہے، اور آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ کشمکش شروع ہو جانے کا خطرہ ضرور موجود ہے۔ جی ایک بریک لیتے ہیں، کے بعد یہ جو امپریشن ہے کہ یہ ساری موو جو ہے وہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہوئی ہے، کیا آئی ایم ایف سے قرض لینے کے لیے اس کی ساری ڈیمانڈز منوان قبول کرنا انتہائی ناگزیر ہے کیا؟ بریک کے بعد یہ جانتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا کہ یہ جو موو کی گئی ہے حکومت کی جانب سے یہ بڑی ایکسٹریم ہے، اور اس سے جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بڑھے گا۔ اب انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے عمومی طور پہ تو آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی سست، آپ کی غربت میں اضافہ، بے روزگاری میں اضافہ، اور ملٹیپل فیکٹرز آتے ہیں۔ تو اگر اس موو کے بعد اور یہ آئی ایم ایف کی بات مان لی گئی ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ گورنمنٹ ان میٹرز کو لے کے، ان مسائل کو لے کے پھر بیک ٹو سکوئر ہو جائے گی اور یہ مزید بڑھیں گے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت نے اتنے سخت شرائط اس وقت کیوں قبول کیے؟ دیکھیے، اللہ کے فضل سے ہمارے توازن ادائیگی میں کافی ٹھہراؤ آیا ہے۔ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ تو ابھی بھی سرپلس میں ہے، اگرچہ 1-2 مہینے سے وہ ڈیفیسٹ میں ہے، مگر پچھلے 7 مہینے سرپلس میں ہے۔ اور دوسری طرف جو حیرت انگیز بات ہے، اور ہمیں اس پہ خوشی ہونی چاہیے کہ ہمارے روپے کی قدر میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جب ہم 2 سال پہلے آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے اس وقت حالات یقیناً بہت خراب تھے، خسارہ جو ہے وہ بہت بڑھ چکا تھا کرنٹ اکاؤنٹ کا، اور ہمیں باہر سے پیسوں کی بڑی سخت ضرورت تھی۔ ابھی اس سال باہر سے پیسہ جو ہے بوروئنگز کریڈٹ جو ہے وہ بھی آ رہا ہے،
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل نامناسب تھا کہ حکومت نے 3-4 چیزیں ایسی ایکسیپٹ کی ہیں جو حد سے زیادہ سخت ہیں. ایک تو اسٹیٹ بینک کی کمپلیٹ اٹانومی، دوسرا آپ کے انکم ٹیکس میں مختلف چیزوں کو واپس لینا، اور تیسرا ایک لا لانا کہ ہم اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کو کس طرح چلائیں گے، کن اداروں کو ہم پرائیویٹائز کریں گے. یہ بہت سخت اقدامات ہیں، اور اس وقت پاکستان کے معاشی حالات ایسے نہیں ہیں ابھی تک کہ ہم سخت اقدامات لیں، اور اس کے کووڈ سے ہم نکل رہے ہیں. خدا نخواستہ تیسرا ویو آ چکا ہے. تو میں حیران ہوں اس بات پہ کہ اس ماحول میں ہماری حکومت نے اتنے سخت اقدامات کیوں ایکسیپٹ کیے ہیں IMF کے. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. نظامی صاحب. ڈاکٹر صاحب، اس کی وجہ کہیں یہ تو نہیں ہے کہ جو ہمارا جو مشیر خزانہ جو وزیر کا اسٹیٹس ان کو دے دیا گیا تھا، وہ نیشنل اسمبلی میں جو ووٹر تھے اسلام آباد کے لیے سینٹ کی سیٹ پہ، اس پہ ہار گئے، اور اب ان کی پوزیشن ریلیٹیولی کمزور ہو گئی ان دا پیکنگ آرڈر. اور دوسری طرف پرائم منسٹر صاحب جو ہیں ان کے آج کل فیوریٹ جو ہیں وہ رضا باقر صاحب ہو گئے ہیں، اور یہ پرسنالٹی بیسڈ ڈیسیشن ہوئی ہے. یہ ہو سکتا ہے مگر ایسا ہونا نہیں چاہیے. دیکھیے، حکومت جب نیگوشیٹ کرتی IMF سے تو نیگوسیشنز کے سربراہ ہر وقت فائنانس کے وزیر ہوتے ہیں یا مشیر، اور اسٹیٹ بینک کے گورنر ساتھ ہوتے ہیں، سیکرٹری فائنانس ہوتے ہیں، مختلف اور لوگ بھی ہوتے ہیں. میں نے بھی خود کیا ہے 2-3 مرتبہ. میں نے پیپلز پارٹی کے لیے بھی نیگوشیٹ کیا، حالانکہ میں ان کی حکومت میں نہیں تھا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت منسٹری آف فائنانس کو ایک طرح سے، اگر میں سخت لفظ استعمال کروں، مارجنلائز کر دیا گیا ہے. تو یہ بات منسٹری نے کیوں ایکسیپٹ کیا، یہ میرے سمجھ میں ابھی تک نہیں آ رہی ہے بات. تو ابھی بھی انہوں نے ڈیفینڈ کیا اس ڈیسیژن کو کہ جب پارلیمنٹ میں جائے گا. جی وہی تو میں حیران ہوں اس بات پہ کہ انہوں نے پریس کانفرنس میں اس کو ڈیفینڈ کیا، جبکہ بہت عرصہ یہ ریزسٹ کرتے رہے. بس یہی امید کر سکتے ہیں کہ جب نیشنل اسمبلی میں جائے گا، اسٹینڈنگ کمیٹی میں ڈسکس ہوگا، تو مختلف ترامیم پیش کی جائیں گی اور وہ انکارپوریٹ ہوں تاکہ ایکٹ میں کوئی بیلنس پھر سے واپس آ جائے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے اکانومی کی بہتری کا طرف اشارہ کیا، لیکن جو بعض فگرز ہیں وہ تو بڑے مایوس کن ہیں. مثلاً یہ ہے کہ FDI فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ 44% کم ہوئی ہے یہ موجودہ جو فیبرری ٹو فیبرری پچھلے سال رات میں. اور اسی طریقے سے ایکسپورٹس جو ہیں وہ کچھ تھوڑی سی بڑی تھی اور اب وہ اسٹیگنٹ ہو گئی ہیں. قرضے غالباً ان کا دعویٰ ہے کہ جی قرضے ہم نے بڑے اتارے ہیں، مجھے نہیں پتا کیا پوزیشن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو انفلیشن کے مسائل ہیں وہ اپنی جگہ پہ گمبھیر سے گمبھیر ترین ہوتے جا رہے ہیں. تو پھر اکانومی کا کہنا کہ جی اٹ از امپرووڈ، کس سینس میں امپروو ہوئی ہے؟ 2-3 چیزیں ہیں اللہ کے فضل سے جس کی وجہ سے، جسے کہتے ہیں سلور لائننگ ان دا کلاؤڈ. سب سے پہلے ہمارے ریمیٹنسز میں نمایاں طور پر اضافہ ہوا ہے. 24% اضافہ پچھلے 8 مہینے میں، اور اب تو وہ ایکسپورٹ سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں. اور اس کے نتیجے میں ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو بہت سپورٹ ملا ہے. ایک تو یہ بہت ہی پازیٹیو چیز ہے. دوسری چیز جو پازیٹیو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا صنعتی شعبہ جو ہے اس کے پیداوار میں ماشاءاللہ 8 سے 9% اضافہ ہو رہا ہے. اگرچہ وہ پچھلے سال بیس جو ہے وہ کم تھا،
مگر اس کے باوجود آپ دیکھیں 3-4 آپ کے شعبے ایسے ہیں جس میں کافی اضافہ ہوا ہے. سیمنٹ کی سیل میں تقریباً 1 مہینے میں 30% اضافہ. تو کچھ پازیٹیو انڈیکیٹرز ہیں. یقیناً کچھ پریشان کن بھی ہیں. آپ نے جس طرح بالکل ٹھیک فرمایا. اور میرے سامنے سب سے پریشان کن جو ہے وہ آپ کے افراط زر میں اضافہ ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ سینسٹیو پرائس انڈیکس جو ہر ہفتے نکلتا ہے پچھلے ہفتے 14% تک پہنچ چکا تھا. اور یہ کھانے پینے کی چیزوں کا انڈیکس ہے. عام لوگوں کے لیے یہ مناسب ہے. اتنا زیادہ اضافہ پریشان کن ہے. مگر اس میں سب سے بڑا فیکٹر جو ہے آپ نے بجلی کی قیمت سب سے غریب گھرانوں کے لیے 85% بڑھائی ہے. یہ میں نے کبھی پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا سنا نہیں تھا کہ آپ نے غریب لوگوں پر اتنا زبردست بوجھ ایک وقت پہ ڈالا ہے. اور اس کی وجہ سے آپ کا جو پرائس انڈیکس ہے اس میں بہت تیزی سے اضافہ ہوا ہے. یہ سراسر غلط تھا. آپ کو کوشش یہ کرنا چاہیے کہ یہ جو اضافہ ہے بجلی کے نرخوں میں وہ بہت بہتر طریقے سے ڈسٹریبیوٹ ہو. ٹھیک. اور جو آپ کے لائف لائن کنزیومرز ہیں 200 کلو واٹ آور والے, ان کے ریٹ میں کوئی اضافہ نہیں ہونا چاہیے تھا مگر بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا ہے. یہ سراسر غلط ہے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب, آپ کے ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ وہ کچھ بنیادی مسائل ہیں جو عوام کے جذبات ہیں جن کو لے کے گفتگو کر رہے تھے کہ جو ان اقدامات کی وجہ سے جو عوام کے جذبات اسپیسیفکلی بدلتے ہیں ان کے اثرات کیا ہوں گے. اور بریک کے بعد کچھ ذکر کریں گے پی ڈی ایم میں دراڑ کا اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں دوریوں کا. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پی ڈی ایم تو خیر ایک نیا اتحاد تھا لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو رنجشیں ہیں جو شکایتیں ہیں ان کی تاریخ نئی نہیں ہیں. اس سے پہلے بھی بہت کچھ ہوتا رہا. جب یہ پی ڈی ایم بنی اس کا آغاز ہوا تو اس وقت جو کچھ اہم لوگ تھے پی ایم ایل این کے انہوں نے ریزرویشن کا اظہار کیا تھا. نظامی صاحب خواجہ صاحب نے بیان دیا تھا, زرداری صاحب نے کہا تھا کسی کے ایما پہ دیا ہوگا, پھر نواز شریف صاحب نے بھی ریئیکشن دیا تھا وہ ہم دکھا نہیں سکتے. انہوں نے کہا تھا کہ اس بات سے دکھ ہوا ہے, زرداری صاحب کا بہت ریگارڈ ہے. بٹ کویسچن از دس کہ پی ڈی ایم غیر فطری تو یہ تھے لیکن یہ اتحاد ایک کاسمیٹک کی حد تک تھا. اس میں خواجہ صاحب ہولی اور داؤ ساؤنڈ کر رہے ہیں. اگر آپ زرداری صاحب سے بات کریں تو وہ ان کے پاس شکایات کا تو مار ہے. جس طرح میاں نواز شریف پہنچ گئے وہاں وردی پہن کے وکیلوں کی میمو گیٹ کے موقع پہ, پھر اسی طریقے سے انہوں نے زرداری صاحب کے لیے زورانہ رکھ کے, کیونکہ اس زبان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ناراضگی ہو رہی تھی, وہ انہوں نے لنچ جو ہے کینسل کر دیا اور اس قسم کی چیزیں. اب اس وقت معاملے میں بھی یہ اعظم نذیر تارڑ ہے غالباً ان کا نام, جو ابھی حال ہی میں پہلی دفعہ سینیٹر منتخب ہوئے پی ایم ایل این کے ٹکٹ پہ. ان نون شخصیت ہیں ریلیٹیولی, لیکن وہ اس وقت پارٹی لیڈرشپ کی فیورٹ ہیں. اس پہ پی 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 کو ان کے بارے میں ریزرویشن ہے کہ یہ وہی صاحب ہیں جو وکیل ہیں ان پولیس والوں کے جو مرتضیٰ بھٹو جو محترمہ بینظیر بھٹو شہید کیس مرڈر کیس میں انوالوڈ تھے. تو انہوں نے یہ ریزرویشن زرداری صاحب نے کنوے بھی کر دی. اس کے باوجود ان کو لیڈر آف دی اپوزیشن کے طور پہ نامنیٹ کیے پی ایم ایل این نے. تو اس قسم کے جو بریج آف ٹرسٹ ہے یہ تو پیپلز پارٹی کے بارے میں پی ایم ایل این کا تو رہا امتیاز ہے. جی بالکل ایسے. تو پھر یہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی ایک سیاسی جماعت تو ہے نا, اور زرداری صاحب پر ایسا مارتے ہیں الٹ کہ پتہ نہیں لگتا کہاں سے آئی ہے. تو یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. دوسرے یہ اصرار کہ جی ریزگنیشن کریں, ریزگنیشنز
कोड ब्रो के तौर पे ये तो मौलाना ने खुद को कराबाजी ली है कि पहले रेजिग्नेशन करें फिर लॉन्ग मार्च करें। जी ये चीज़ें जो है ये सियासी जमातों में से कोई भी नहीं ये कह सकता कि जी कौन ज़्यादा पवित्र और कौन नहीं है। निज़ामी साहब, आज मौलाना ने कहा है कि अगर जेल में नहीं जा सकते तो सियासत करते क्यों हो। फिर आसिफ जरदारी साहब से मौलाना का आज राब्ता भी हुआ है, तो अब क्या मौलाना दोनों तरफ ये बयानात दे के बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं? और जो बुनियादी एक सवाल था, ये PDM अगर ये दोबारा भी जुड़ जाते हैं, ये तो ये कॉस्मेटिक ही होगा, कोई नज़रियाती कोई रूल्स कोई लाइन ऑफ एक्शन जो है वो आप कह लें कि मुस्तनद नहीं होगा? ये देखिए, सबसे पहले तो आपने कॉस्मेटिक की बात की है। ये कोई दोस्तों की दोस्ती नहीं है कि वो जनाब हम बचपन से खेलते रहे और दोस्त हैं और इस किस्म की चीज़। ये सियासी मफादात और बामी उस पर होता है कि इस वक्त क्या मुश्तरका क्या मफादात हैं। इसीलिए पीपल्स पार्टी और के नज़दीक तो देखे ना, PMLN ने उनका धड़न तख्ता किया पंजाब में। PMLN पहले बनी IGI और वहाँ से PMLN ने जन्म लिया। PMLN जो और खैर वो अलग किस्सा है। तो ये तो एक एंटी भुट्टो अलायंस था जिसको फाइनेंस भी किया गया मेहरान गेट से और सारा कुछ हुआ। इसके बावजूद बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने मियां नवाज शरीफ के साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया और फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे टू बी फेयर जरदारी साहब को, ख्वाजा साहब जो भी कहें, जरदारी साहब के दौरे हुकूमत में अगर वो भी यही सलूक करते जो इमरान खान ने किया है इनके साथ, तो वो काफ़ी मुश्किलात हो सकती थी। जी अच्छा, निज़ामी साहब नहीं किया। ये जो आप जिस तरफ बात कर रहे हैं, तो इस वजह से ये कहना कि जी ये जो PDM की लास्ट मीटिंग हुई, गर्मा गर्मी सामने आई। जो रिपोर्टर दोस्त हमारे वहाँ इसको विटनेस कर रहे थे, उनका ये कहना है कि बुनियादी तौर पे जब नवाज शरीफ साहब इस्तीफ़ों पे बज़िद हो गए तो फिर उसके जवाब में जरदारी साहब ने जवाब दिया और ये इस्तीफ़ों की ज़िद लेके बैठे हुए थे। तो अब जो पीपल्स पार्टी अब दलील दे रही है कि हम पंजाब में पहले आना चाह रहे थे नो कॉन्फिडेंस लेके, फिर हम इस्लामाबाद जाना चाह रहे थे और फ़ायदा ये होता कि यहाँ पे हमारी हुकूमत होती तो हमें सपोर्ट मिलती लोगों को मोबिलाइज़ करने में। ये बज़ाहिर तो एक सैन लगता था, लेकिन आपको लगता है कि ये संजीदा थी पीपल्स पार्टी ये नो कॉन्फिडेंस पे भी? नहीं, दरअसल बात यह है कि पीपल्स पार्टी में सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी वगैरह में खुल के बात होती है। इतना मुबारक सलामत का एटमॉस्फेयर नहीं जिस तरह के PMLN में। वहाँ ये तासर दिया जाता रहा है कि जी ये बिल्कुल थले लग गए हैं जो है पीपल्स पार्टी है। सबसे पहले जी हम मुल्क के दूसरे बड़े सूबे में हुक्मरान हैं, हम क्यों वो छोड़े रिज़ाइन करके, ये मसला था। फिर ये जो तारड़ वाला मैंने आपको बताया, इस पर लोगों ने एहतजाज किया, शोर डाला। फिर ये जो नो कॉन्फिडेंस वाली बात थी, आपको याद है कि शायद खान अब्बासी साहब हमारे प्रोग्राम में थे जिस दिन ये बात की है बिलावल साहब ने, तो उन्होंने बरबला इसको रिजेक्ट कर दिया। जी बिल्कुल ऐसे, इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि वो समझते हैं कि इलेक्शन में वो जीत जाएंगे और ये इस तरह के नो कॉन्फिडेंस के बाद तो वो कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट होगा तो PMLN को क्या फ़ायदा होगा। तो PMLN अपने मफाद से सोचती है, पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है अपने मफाद से सोचती है। निज़ामी साहब, एक और मामला, कोविड की तीसरी लहर जारी है और आज NCOC की मीटिंग भी हुई है, असद उमर साहब की जानिब से तंबीह भी की गई है और केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। जो तकरीबन 8% इस वक्त पाकिस्तान में है इन्फेक्शन रेट, और जो बड़े शहर हैं उनमें 5% से भी अब ये ज़्यादा होता जा रहा है। इससे पहले जो सियासी बातें थी वो तो अपनी जगह हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, SOPs कागज़ों की हद तक तो नज़र आते हैं हमें। इंतज़ामिया, अवाम, कोई भी ताउन करते हुए नज़र नहीं आ रहा है। और दूसरा, ये जो वैक्सीनेशन शुरू की गई थी, इस पर भी ज़रा आप बता दें, इससे मुताल्लिक जो इंतज़ामात हैं वो तसल्ली बख्श हैं। ये वैक्सीनेशन के बारे में महदूद पैमाने पर हमारे पर है और जिस डिसिप्लिन अंदाज से इंतज़ाम किया गया लाहौर में बाद सेंटर्स में, मुझे मालूम है कि वो सभी को VIP स्टेटस दिया जाता है जो जाते हैं और उनको
میرٹ پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے، جو کہ اچھی بات ہے. اور بڑی تنظیم ہمارے ہاں جس کا ویسے ہی فقدان ہے، لوگ لائن تک نہیں بناتے. یہ ایک بڑا مشکل کام ہے جو سر انجام دیا ہے ہماری جو یہ کار پروازان ہے، جو یہ ویکسینیشن وغیرہ کے. جی ٹھیک، بہت شکریہ عارف نظامی صاحب. پروگرام کا وقت، آج کے پروگرام سے اتنے.